دس مہینے کے لیے آئے تھے یہ 2002 میں, یاد ہے نا آپ کو, پوری فوج لے آئے تھے, لے آئے, میں نے بھی فوج آگے کر دی, چل آو نا لڑنا ہے, چلو لڑتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ہم نے ان کا, مجھے یاد ہے ایک, اب بھی مجھے ایک رات کو مجھے پتا تھا کہ یہ اٹیک کرنے والے پاکستان, ہاں ایئر اٹیک لمیٹڈ, مجھے پتا ہوا تھا کہ یہ آزاد کشمیر میں لمیٹڈ ایئر اٹیک پاکستان کو پک کرنے والے ہیں, یہ خبر ہمیں انٹیلیجنس میں اسی وقت, یہ مطلب یہ پہلی دفعہ میں بتا رہا ہوں, اسی وقت میں ایئر چیف تھا مشرف لیا ہوتا تھا, میں نے کہا اوپن میسج ٹو آل دا ایئر ہیڈکوارٹرز, یہ ایئر ہیڈکوارٹر سے بھیجو ایئر فیلڈ کو, ٹیک آتا ہے اسی وقت کاؤنٹر مارو, خودے انڈیا ٹارگیٹ سلیکٹ کرو اور صبح سویرے دوسری بار, میں اوپن بھیجو رہا میسج, آئیں دیکھتے ہیں, نہیں آئے, کدھر آتے ہو کیسے بھائی, یہ کوئی مزاق ہے, کوئی ہمارے پاس کی فوج ہے, کوئی آپ, یہ نہیں ہے کہ ہم کوئی چھوٹا سا ملک ہیں اور آپ سپر پاور ہیں, کوئی ایسی بات نہیں.